یا ختم نبوت لتا زار محمدی اما زدیو بندی اما یا ختم نبوت لتا زار محمدی اما زدیو بندی اما زدیو بندی اما ستاشن بسات اما پخپل سر بندی غازی اما زدیو بندی اما ساشن بساتم پخپل سر بندی غازی اما زیدیو بندی اما یزید شیخ الہند مدرسی علمی گلاب اما زید شیخ الہند مدرسی علمی گلاب اما زید مدنی دسی آسی پنے کلاب اما فکر دا الیاس یم دائیم تبلیغی اما زیدیو بندی اما فکر دا الیاس یم دائیم تبلیغی اما زیدیو بندی اما یکلا ذکری آشم فضائل بیانا وما زید کلا ذکری آشم فضائل بیانا وما زید کلا تصوف شمباتنی علاج کا وما زید ینو کلا مجاہد مولا عمر شم جہادی اما کلا مجاہد مولا عمر شم جہادی اما زیدیو بندی اما ساشن بساتم پخپل سر بند غازی اما زیدیو بندی اما یزی پسر او مال دی پا دخپل نبی دا شان کڑما یزی پسر او مال دی پا دخپل نبی دا شان کڑما شانی نبوت بندی پا ہر سخپل قربان کڑما ہر تہر نسیم دا پا رضا فیصل غزی اما ہر تہر نسیم دا پارز پیسل غزی اما زیدیو بندی اما اے سبحان اللہ بوائے ہر سلمان تاثیر دا پارز ممتاز قادری اما زیدیو بندی اما غزی فیصل غزی غزی خالد غزی فیصل خالد غزی یزی پسر او مال دی پا دخپل نبی دا شان کڑما شانی نبوت بندی پا ہر سخپل قربان کڑما ہر تہر نسیم دا پارز پیسل غزی اما زیدیو بندی اما ہر تہر نسیم دا پارز پیسل غزی اما زیدیو بندی اما ہر دور میں ہر حال میں اظہار کریں گے ہر دور میں ہر حال میں اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کا ہی پرچار کریں گے ہم ختم نبوت کا ہی پرچار کریں گے یوں ختم نبوت کو بھی منوایا ہے ہم نے یوں ختم نبوت کو بھی منوایا ہے ہم نے قانون اسمبلی سے بھی بنوایا ہے ہم نے قانون اسمبلی سے بھی بنوایا ہے ہم نے تقدیس رسالت شہ ابرار کریں گے تقدیس رسالت شہ ابرار کریں گے ہم ختم نبوت کہیں پرچار کریں گے مرزا تو فقط ہرس و ہوس کا ہے مسافر مرزا تو فقط ہرس و ہوس کا ہے مسافر ایندھن ہے جہنم کا وہ مردود ہے کافر لگ پہنچت آواز لگ دا سینے زور سروے لگ دا ایمانی غیرت سروے مرزا تو فقط ہرس و ہوس کا ہے مسافر مرزا تو فقط ہرس و ہوس کا ہے مسافر ایندھن ہے جہنم کا وہ مردود ہے کافر مرزے کا تو ہر دور میں انکار کریں گے کریں گے انشاءاللہ
مرضی کا تو ہر دور میں انکار کریں گے مرضی کا تو ہر دور میں انکار کریں گے ہم ختم نبوت کہیں پرچار کریں گے ہر دور میں ہر حال میں اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کہیں پرچار کریں گے